الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الغر المعمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك صلاتك اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل قرآن مجید کے اس جس آئے وافی ہدایت کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا ہے خداوند منان اپنے ان نا امید بندوں سے یا اس سے دور ہو جانے والے ان گناہگار بندوں سے اپنی شان کریمی کو بیان کر رہا ہے کہ یا ایوہ الانسان یہاں پر یا ایوہ المسلمان نہیں ہے بلکہ یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم غرر کہتے ہیں غرور کو جس کو ہم جہاں تکبر کے معنی میں لوگ لیتے ہیں اصل میں غرر کہتے ہیں دھوکے کو چونکہ غرور میں انسان دھوکا کھاتا ہے کہ جو وہ ہے نہیں وہ سمجھ رہا ہوتا کیا کہتا ہے یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم تجھے تیرے رب کریم کے سلسلے میں کس نے دھوکا دیا ہے الذی خلقک وہ خدا وہ کریم رب جس نے تجھے خلق کیا فَثَوَّاكَ اور وہ کچھ جو تجھے ضروری تھا وہ عطا کیا فَعَدَلَكَ اور تیرے ساتھ ہر طرح کا انصاف کیا ایسا نہیں ہے کہ اگر اس کو پیدا کیا اور دانت نہیں دیے تو اس کے لیے وہی کہ دنیا کی جو سخت غذائیں وہی کھاتے رہو نہیں جب تک دانت انسان دنیا میں بعد میں آیا لیکن پہلے اس کے لیے پاک و پاکیزہ اور طیب رزق کا انتظام پایا اور والدین جیسی نعمت کے ذریعے اس کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کیا جس کو کہتے ہیں روٹی کپڑا اور مکان یعنی جب دنیا میں آیا تو رزق بھی اس کا تھا اس کی حفاظت کے لیے ہمدردیاں بھی والدین کی موجود تھی اور سردی اور گرمی سے چھپنے کے لیے ماں کا آنچل بھی موجود تھا عزیزان گرامی آج کی ہماری گفتگو ہے کرم پہ کہ کریم کرم جو ہے یا شان کریمی جس کو کہتے ہیں اس کو ہماری اردو زبان میں یا فارسی میں کہتے ہیں سخاوت سخاوت کمال بشر کی ایک انمول دولت ہے خداوند عالم اس دنیا میں انسان کو جسم دے کر ضرورتیں دے کر نفس دے کر بھیج رہا ہے اور اس کے بعد وہ فرشتے جو کہہ رہے تھے کہ خدایا اس کو کیوں زمین پر اپنا خلیفہ بنا رہا ہے یہ تو خون بہائے گا تو قدرت کہتی ہے کہ انی عالم و ما لا تعلمون جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے اور اس انسان کو اخلاقیات سے آراستہ ہونے کے لیے شان
بشریت سے آشنا ہونے کے لیے، اسے کمال حاصل کرنے کے لیے خداوند عالم نے کمال کو آبزرو کرنے والی، جذب کرنے والی طاقت عقل کو عطا کیا، اور اس عقل کی عصمت کے ذریعے رہنمائی کی اور انبیاء اور ائمہ اطہار علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے آ کر انسان کو اس حالت سے متصف کیا اور اس صفت سے. کہتے ہیں کہ سخاوت کہتے کسے ہیں؟ کہتے ہیں کہ سخاوت جائز امور میں اپنے مال کو خرچ کرنے کو سخاوت کہتے ہیں. اپنے جائز امور میں، ناجائز امور میں خرچے کو سخاوت نہیں کہتے ہیں، اس کو اسراف کہتے ہیں. سمجھ رہے نا؟ اس کو اسراف کہتے ہیں. یہ نزاکتیں بہت کم ہیں. کہتے ہیں نا کہ صاحب مذاق کر رہا تھا. مذاق میں اور جھوٹ میں کتنا فرق ہے بتا کو؟ جس چیز کا یقین حاصل ہو جائے وہ جھوٹ ہے، اور جس کا یقین حاصل نہ ہو وہ مذاق ہے. مثلاً کسی نے آپ سے آ کے کہا کہ سرکار آپ کو کوئی باہر بلا رہا ہے، آپ کو اس کی معصومیت پہ یقین آ گیا اور آپ اٹھ کر چلے گئے، وہ کہا کہ میں تو مذاق نہیں، یہ آپ کے جھوٹ میں لکھ دیا گیا. لیکن مزاح میں یہ ہے کہ اگر آپ نے مزاح کیا اور انسان کو اس پہ یقین نہ ہو اور جو ہے تو بہت باری کیا ہے. تو خداوند منان نے اپنے شان کریمی کو بیان کیا ہے اور سخاوت کو انسان کی وہ انمول دولت قرار دیا ہے کہ اگر کوئی انسان مجھ سے نزدیک ترین ہونا چاہتا ہے تو اس کو شان کریمی اختیار کرنی ہو کہ وہ اپنے مال کو دینا سیکھے. پہلی بات تو دنیا میں یہ مال اس کا ہے ہی نہیں. مولا کائنات نے دعا کمیل کے اس آخری جملے میں ہمارے لیے واضح کر دیا کہ یا سریع الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدعاء. خدایا اے سب سے جلدی راضی ہو جانے والے خدا، مجھے اس لیے معاف کر دے کیونکہ میری دامن ملکیت میں سوائے مانگنے کے کچھ نہیں ہے. لا یملکو، میری مملکت میں لا یملکو الا دعا، سوائے پکارنے کے میرے پاس میری دامن ملکیت میں کچھ نہیں. تو اللہ نے اس وسیع و عریض کائنات میں انسان کو جو اپنا دیا ہے وہ ہے دعا، وہ دعا ہے. اور پھر ائمہ اطہار علیہ السلام نے اس دعا کو مانگنے کے سلیقے ہمیں سکھائے اور اس میں چار چاند لگائے. سمجھ رہے نا؟ اللہ کو جو چیز پسند نہیں ہے وہ کیا ہے؟ انا. انا پسند نہیں ہے. اہل بیت اطہار علیہ السلام نے اپنی دعا میں اس انا کو کس طرح سے پیش کیا ہے کہ جس نے انسان کو اللہ کا خاص بندہ بنا دیا. انا کو انہوں نے استعمال کیا انی. جب انا اللہ سے مل کے چلتی ہے تو انی کہلاتی ہے. سمجھ رہے نا؟ کہ میری انانیت میں، خدایا انا کے معنی بھی میں ہے اور انی کے معنی میں بھی میں ہے، لیکن انا میں صرف میں اور انی میں جو کچھ ہوں وہ تجھ سے. سبحان اللہ. جو کچھ ہوں میں تجھ سے. تو انی جو ہے اپنے دیکھو اللہم انی اسألک. تو تمام ہمارے ائمہ اطہار علیہ السلام جو ہیں دعاؤں میں انا کی جگہ انی کا استعمال کرتے ہیں، اور یہ اللہ سے نزدیک کرنے والا جملہ ہے. یعنی یہ کمال اگر اہل بیت اطہار علیہ السلام نہ ہوتے تو اس انسان کو یا اللہ کہہ کے پکارنا نہیں آتا. میں کہتا ہوں ہماری زبانوں میں جو ہمارے منہ میں جو زبان دی ہے، اور زبان کو جو چاشنی دی ہے، اور چاشنی کو جو حقیقت دی ہے، وہ تمام انبیاء اور ائمہ کی کاوشوں اور محنتوں کا نتیجہ ہے کہ جس کی بنیاد پر اگر انسان ان کو نہ دیکھے، ان کی روایتوں کو پڑھ لے، ان کی بیان کردہ دعاؤں کو پڑھ لے، تو انسان اسی طرح گفتگو کرے جو اللہ سے گفتگو کرنے کا حق ہے. یا سریع الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدعاء، سوائے دعا کے میرے پاس میری دامن ملکیت میں کچھ نہیں. کہتے ہیں کہ سخاوت کی عظمت کا حال یہ ہے کہ خداوند عالم نے تین چیزوں کو بیان کیا، خود کی ذات کو، خود کے ارتباط کو، اپنے رابطے کو، کانٹیکٹ کو، اور اس ذات کو جس کے ذریعے اس نے اپنی کتاب بھیجی یعنی رسول. جب خود کی باری آئی تو کہا کہ ارشاد ہوتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو کہا، اپنی ذات کے لیے کہا کہ انہو لقرآن کریم. سمجھ رہے نا؟ انہو لقرآن کریم، کہ ہم نے یعنی قرآن کو عظمت بعظمت بتایا تو کہا کہ قرآن تم سے لے نہیں رہا ہے،
بلکہ دے رہا ہے. دینے والوں میں سے شان کریمی یعنی وہ ایسی عطا کہ جو انسان کو راستے تک پہنچا دے، منزل تک پہنچا دے، کامیاب کر دے. خود کے سلسلے میں کہا تو کیا کہا، یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم. اور جب اپنے نبی کے بارے میں گفتگو کی تو اس میں بھی یہی کہا، وجاہم رسول کریم. یعنی معلوم یہ ہوا کہ کرامت اور پھر اس کے بعد پیغمبر اسلام نے، جو پیغمبر اسلام نے مولا کائنات کی شان کریمی کو بیان کیا اور اتنا بیان کیا اتنا بیان کیا کہ ان کا جو وسیع اور جانشین ہے وہ کرم اللہ ہو وجہ کہنا ملا. سمجھ رہے نا کہ یعنی جس کو دیکھ کے خدا کی شان کریمی یاد آ جائے، سمجھ رہے نا، جس کو دیکھنے کے بعد اور شان کریمی کو انسان کی. وہی کہ میدان قتال میں بھوکا آیا اور اس نے کہا علی میں بھوکا ہوں، مجھے کچھ چاہیے. علی نے کہا میرے پاس سوائے تلوار کے کچھ نہیں ہے، جا یہ لے جا کے بیچ دے. اور تلوار لے کے کہنے لگا کہ علی اب تمہیں کون بچائے گا. کہا کہ یہ تو برداشت ہے کہ میں مارا جاؤں، لیکن یہ برداشت نہیں کہ میرے آگے سے خالی ہاتھ لوٹ جائے. کرامت کی اپنی دلیلیں، کرامت کی اپنی، جو اپنی جان کی پرواہ نہ کر کے اس ذات کریم کی، خدا کی کرامت کو جو ہے زندہ رکھے عزیزان گرامی، اس کو مولا کائنات اور پھر خداوند عالم نے انسان کو جس چیز کا تاج پہنایا اس کو بھی وہ کرمنا بنی آدم، کہ ہم نے انسان کو ایسا بنایا ہے کہ وہ اپنے مال کے لیے جھگڑتا نہیں ہے بلکہ اپنا مال دیتا ہے. کرمنا، ہم نے اس کو مکرم بنایا، ہم نے اس کو صاحب احترام بنایا. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ صفت انسان کو صاحب احترام بناتی ہے. وہ کرمنا بنی آدم، کہ ہم نے انسان کو جو ہے کرم نہ بنی آدم، اس کو ہم نے جو ہے صاحب کرامت بتایا، ہم نے اس کو کرامت کا تاج پہنایا. اور عزیزان گرامی، اس کرامت کا اتنا لحاظ رکھا گیا، اتنا لحاظ رکھا گیا کہ عزیزان گرامی، مولا کائنات نے کرامت بشر کا لحاظ اپنی تلوار چلاتے وقت تک رکھا کہ اگر کسی کی نسل میں کوئی مومن پیدا ہو رہا ہے، اگر کسی کی نسل میں کوئی سخی پیدا ہونے والا ہے تو علی کی تلوار اس پہ نہیں چلی. یعنی اس کو معافی اس بات کی ملی کہ تجھے اس بات کی معافی ہے کہ تجھے اس شخص کو، اس ذات کو اس دنیا میں لانا ہے. تو عزیزان گرامی، کرامت کے بہت سارے پہلو ہیں، کرامت کے بہت سارے درجات ہیں. میں اس لیے لکھ لیتا ہوں کہ میں ادھر ادھر نہ چلا جاؤں، میں نے تھوڑی دیر گفتگو، صلوات پڑھے محمد والا. کریمی کی تین جو ہے نشانیاں ہیں، اور عمل کے قبول ہونے کی بھی تین نشانیاں ہیں. آپ کا عمل اس وقت تک قبول نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ کریمی کی تین نشانیاں نہیں پائے. ایک تو یہ کہ عمل کو کبھی بڑا نہ سمجھا جائے، عمل کو ہمیشہ چھوٹا سمجھا جائے. سمجھ گئے، جھگڑے یہی تو ہوتے ہیں کہ میں نے زیادہ دیر کا روزہ رکھا ہے، وہ کہتا ہے میں نے زیادہ عبادتیں کی ہیں، جبکہ اسلام کا نظریہ ہی دوسرا ہے. اسلام کہتا ہے، شریعت کہتی ہے کہ بڑے بچوں کا احترام کریں، عزت کریں، اور بچے بڑوں کا احترام کریں. بھائی بچے بڑوں کا احترام کریں یہ تو سمجھ میں آتی، لیکن بڑے بچوں کی عزت کریں یہ سمجھ میں تو عام آدمی کی تو نہیں آتی. اسلام کہتا ہے اس وجہ سے بڑے چھوٹے بڑوں کا احترام کریں، کیونکہ یہ دیکھیں یہ ہم سے عمر میں بڑے ہیں، انہوں نے زیادہ عبادت کی ہوگی، اور بڑے یہ سوچ کے عزت کریں کہ یہ عمر میں چھوٹے، انہوں نے کم گناہ کیا ہوں. دونوں یعنی معیار اور میلاد جو ہے دونوں. تو شان کریمی کی بھی تین دلیلیں ہیں، تین نشانیاں ہیں، اور عمل کے قبول ہونے کی بھی تین نشانیاں. پہلا، سب سے پہلا تو یہ کہ عمل کو چھوٹا سمجھا جائے. جب انسان عمل کو چھوٹا سمجھے گا تو خدا اس کے ذریعے آپ کو بڑا بنا دے گا. آپ کسی کی مدد کر کے اس کو کہیں گے ارے کیا، بہرحال یہ تو کچھ نہیں ہے، تو اس کے دل میں دینے سے زیادہ آپ کی عظمت اور بڑھ جائے گی کہ یہ تو دے کر گنا بھی نہیں رہے ہیں، بتا بھی نہیں رہے ہیں، اور اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے، چلیے یہ ہو گیا ہو گیا. سمجھ رہے. دوسرا یہ کہتے ہیں کہ چھپا کر دیا جائے، نیکی کو چھپا کر کیا جائے. جود و سخا کا بھی یہی ہے کہ اگر آپ نے دکھا کر بانٹ دیا، بتا کر دے دیا، بہرحال
بیچارے کیا کریں, مومنین کی ایسی نشانی ایسا نہیں ہے کہ ان کی ایسی نیت ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا امام بارگاہ پنکھوں پہ نام لکھا ہوتا ہے, سمجھ لینا, پنکھوں پہ نام لکھ دیتے ہیں, سمجھ لینا. نہیں, اگر وہ نام نہ لکھا ہوتا تو آپ کے خاندان کے جتنے بھی مرحومین ان سب کو ثواب مل رہا ہوتا. خدا کے یہاں پہ تھوڑی کوٹا ہے کہ بھائی اتنا سا ہے تو اتنا ہی ملے گا, نہیں, اس کے یہاں پر, یعنی پھر ہم نے خدا کو پہچانا نہیں, خدا کو ہم نے جانا نہیں. وہ تو جو ہے تمام کے تمام جو ہے نیکیوں کے معاملے میں, تو بہرحال تو کہتے ہیں کہ چھپا کر دیں, چھپا کر دیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے اس کو ڈسکلوز کرنا ہوتا ہے, دوسرے کے ذریعے ڈسکلوز ہوتا ہے کہ ایسا ہو کہ ہاں بھائی ایسا نہیں ہے, دینے والے ہیں تو ان کو دیکھ کے شاید اور لوگ بھی انکریج ہوں. لیکن ایسے موقع پہ کہنا چاہیے کہ بھائی کچھ مومنین ہیں جنہوں نے اتنا وہ دیا ہے تو انکریج کرنے کے لیے, ایسا نہیں کہ ہمیں مقابلہ کروانا ہے, نہیں, کیونکہ اسلام کوانٹیٹی پسند مذہب نہیں ہے, کوالٹی پسند مذہب ہے. وہ کمیت کا قائل ہے, وہ کمیت کا قائل نہیں, وہ کیفیت کا قائل ہے کہ آپ کے عمل میں کیفیت اس کی کوالٹی کیسی ہے. آپ نے جب دیا ہے تو اس کو دینے میں چاہے وہ ایک درہم ہی کیوں نہ ہو, ایک چیز ہی کیوں نہ ہو, ایک پینی ہی کیوں نہ ہو, اس کو دیتے وقت اللہ کی قربت شرط رہی. اور تیسرے جو ہے کہتے ہیں کہ جلدی کرے, عمل کے قبول ہونے کی دلیل یہ ہے کہ جلدی کرے, جلدی کرے. اور سخاوت کے بھی معنی یہی ہے, اگر آپ نے کسی نے آج ضرورت کو پیش کیا, آپ نے کہا کہ دیکھا میں کل دوں گا, چونکہ کل کا ٹائم اس لیے لے لیا کہ ذرا تحقیق کر لوں یہ ہے کون, سمجھ رہے نا, تو پھر وہ تو خدا کے اور آپ کے, ہمارے اور آپ کے چوتھے امام فرماتے ہیں کہ مجھے ایک ضرورت مند تک پہنچنے کے لیے 69 غیر ضروری کو دینا پڑے تو وہ سودا مجھے, کیوں, کیونکہ اس ایک جو واقعاً مستحق تھا اگر میرے اس دھوکے میں وہ میرے ہاتھ سے نکل گیا تو خدا کی بھیجی ہوئی نعمت پر سے گویا ناراض ہو گیا. کہ اگر اس تک پہنچنے میں مجھے 69 غیر ضروری لوگوں کو دینا پڑے, بعض اوقات آیت اللہ مرشد نجبی کے پاس ایک شخص آیا کہ صاحب میرے بیوی بھوکے ہیں, مجھے کچھ پیسے دیجئے, اس کو بلایا, دے دیے. جب دے دیے تو ان کے غلام, ان کے خادم نے کہا کہ آقا یہ تو نشہ کرتا ہے, آپ نے اس کو کہاں دے دیے پیسے, کہا اس کو بلا کے لاؤ دوبارہ. تو وہ بلا کے لایا تو وہ ڈر رہا تھا کہ شاید واپس لے لیں گے, پھر اور دیے, کہا یہ جو تم نے کہا ہے نا بیوی بچوں کے لیے, یہ تو میں جانتا ہوں گئے, یہ بیوی بچوں کے لیے, سمجھ رہے نا, یہ تم سے واپس نہیں لوں گا. تو اس نے وعدہ کیا آغاز سے کہ میں آئندہ اس کو غلط کام میں خرچ نہیں کروں گا, کیونکہ انہوں نے کہا کہ نہیں شان کریمی یہ نہیں کہ یہ بھی چھین لو اس کا, ٹھیک ہے اس نے غلط, آئندہ احتیاط ہوگی, لیکن کہا کہ واقعا اس کے بیوی بچے اس بات کے مستحق ہوں گے, کیونکہ جب یہ تو خود اپنا پیسہ اس کام میں لگا دیتا ہے. جانے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ آپ جب دیکھیں گے تو سخاوت جو ہے اس کے لیے بہت ساری ہمارے یہاں پر حدیثیں پائی جاتی ہیں. کہتے ہیں کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ ایک شخص نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ ایمان میں آپ کا کون سا صحابی افضل ہے, ایمان میں وہ کون لوگ ہیں جو افضل ہیں, ایمان تو سب کلمہ تو سب پڑھتے ہیں. کہا کہ ایمان میں میرے نزدیک وہ افضل ہیں جن کا ہاتھ کھلا ہو, جو ہاتھ کے کھلے ہوں سخی ہوں اور وہ جود و سخا میں پیچھے نہیں ہوتا, شان کریمی ان کے ساتھ ہو. فرماتے ہیں کہ شان کریمی وہ صفت ہے کہ اگر وہ اپنی گناہ کی توبہ کر لے تو سب سے پہلے جنت میں وہ بھیجا جائے گا, جنت میں وہ بھیجا جائے گا, کیونکہ اس صفت سے انسان دوستی قائم رہتی ہے کہ جس وجہ سے انسان اس دنیا کو خدا رن کر رہا ہے, یہ رن کرنے کے لیے تو چلائی گئی. قانون کو دو طرح سے بنایا گیا ہے, ایک قانون وہ ہے کہ جس کی سزا آپ کو آخرت میں ملے گی, کچھ قانون ایسے ہیں کہ جس کی سزا اللہ نے دنیا میں رکھی. بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ مولانا ساری چیزیں آخرت پہ کیوں چھوڑ دی گئی, کچھ اسلام کچھ چیزوں کی سزا یہاں دیتا ہے, کچھ چیزوں کو آخرت پہ. مثال کے طور پہ کسی نے نماز چھوڑ دی, اللہ کا اور اس کے درمیان کا معاملہ ہے, یا تو وہ پورا کر لے یا پھر وہ بتا دے کہ بھائی میں نے قضا کی تھی تو اس کے پراپرٹی سے اس کو ادا کرایا جائے, سمجھ رہے, ان سب کا معاملہ ہو سکتا, اگر اس کے باوجود کچھ بھی نہ کرے تو پھر جو ہے اس کی سزا اس کو وہاں ملنی ہے. لیکن اگر کوئی کسی کا قتل کر دے اور اس کو بھی آخرت پہ چھوڑ دیا جائے تو پھر وہ تو کرتا رہے گا, کہے گا کہ آخرت ہوتے تک تو کئی قتل کر چکا ہوگا, نشہ کرنے کی سزا یہاں رکھی,
کیونکہ جس چیز سے اپنی ذات کا تعلق ہے اس کی سزا وہاں رکھی، اور جس گناہ کا تعلق دوسرے سے دوسرا ہرٹ ہوتا ہے اس کی سزا یہاں رکھی۔ تو قصاص کے معاملات ہیں ان میں خدا کے عالم نے قوانین کو اس طرح سے بیان کیا، کہتے ہیں کہ جو کھلے ہاتھ کا کھلا ہو وہ شخص افضل ترین ایمان کا حامل ہے۔ اس کے بعد صلوات پڑھوں گا، سخی انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے، لوگوں سے قریب ہوتا ہے اور جنت سے قریب ہوتا ہے، اور کنجوس انسان اللہ سے دور ہوتا ہے، لوگوں سے دور ہوتا ہے لیکن جہنم سے قریب ہوتا ہے۔ نہیں کہ وہ جنت سے نہیں دور، جنت سے دور نہیں بلکہ جہنم سے قریب ہوتا ہے۔ کہا کہ جبکہ اس کا خود کا کچھ نہیں ہے، یہ اس دنیا میں خالی ہاتھ آیا تھا، خالی ہاتھ جانا ہے، اس کے باوجود جو ہے جو کچھ میں نے اس کو دیا اس میں یہ دینے میں آگے پیچھے ہو رہا ہے۔ تو یہ سخاوت اور کریمی جو ہے انسان کو جو ہے انسان کو صاحب کمال بناتی ہے، کمال ہے۔ ان تمام چیزوں میں اہل بیت اطہار علیہ السلام، زندگانی رسول اکرم، آپ نے لکھتے کہ طائف کے ایک علاقے میں پیغمبر اسلام گئے اور جانے کے بعد کھانا بانٹ رہے تھے، لوگوں نے ان سے سارا کھانا سارا چھین لیا سامان، یہاں تک کہ آپ کی پشت زخمی کر دی اور آپ کی ابا چھین لی۔ تو آپ نے فرمایا کہ میری ابا تو یہ دے دو، تو لوگ جو ہے لڑ رہے تھے اس چیز کے لیے۔ تو آپ نے فرمایا، اس زمانے کا ایک شخص تھا بہت پیسے والا، کہا کہ اگر میرے پاس اس کے درختوں کے پتوں کے معنی دولت ہوتی تو میں ابھی کھڑا کھڑا تم لوگوں میں بانٹ جاتا، میں بھی تمہارے درمیان بانٹ جاتا۔ اور یہ سخاوت کی نشانی ہے کہ جناب خدیجہ نے جب اسلام پر وقت آیا تو اتنی دولت دی، اتنی دولت دی کہ اس طرف کھڑے ہوئے صحابہ قداور تھے لیکن نظر آنا بند ہو گئے، سمجھ رہے نا؟ جس بی بی نے اتنی دولت دی، اتنی دولت دی، جو اس دنیا سے گئی تو اپنی دولت سے کفن کے لیے پیسہ نہیں تھا، کفن کے لیے مال نہیں تھا۔ تو یہ شان کریمی ہے، کہا کہ خدا نے جو نایاب ہیرا مجھے دیا۔ تو عزیزان گرامی، کرامت سخاوت جو ہے انسان کو کمال عطا کرتی ہے، انسان کی کمالیات میں سے ہے، اور ان تمام کی تمام چیزوں کو، اور خود امام حسین، امام حسن مجتبی علیہ السلام کو انسانوں کے لیے بھی، انہوں کے نزدیک یہ نہیں تھا کہ مثلا یہ کون ہے، ہمارا ہے، پرایا ہے، اپنے غلاموں سے کہہ رکھا تھا کہ اگر کوئی بھی سوار تمہیں نظر آتا ہے، نظر آئے اور اس کے لباس گندا ہو تو پوچھنے سے پہلے اس کو ایک لباس دے دینا۔ لباس بار تقسیم کرتے تھے، کھانا تقسیم کرتے تھے، دسترخوان مشہور ہے امام حسن مجتبی علیہ السلام کا، صرف اس بات کے لیے، بلکہ دو طرح کے دسترخوان تھے، کچھ لوگ ایسے بھی تھے کہ جو آنا پسند نہیں کرتے تھے، تو ان کا کھانا اور ان کی روٹیاں جو ہے اس بازار میں ان کو وہاں پہنچائی جاتی تھی کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ تم ہمارے یہاں پر آؤ اور آ کر کھاؤ، نہیں، جہاں ہو تمہیں تمہیں رزق ملنا چاہیے، تمہیں کھانا ملنا چاہیے۔ وہ شخص جو مولا کائنات کو شام کا جو رہنے والا تھا، مولا کائنات کو برا بھلا کہتا رہا ہے، ہم نے فرمایا لگتا ہے تو تھکا ہوا لگ رہا ہے، اسے مسافرت سے آ رہا ہے، چل چلنے کے بعد گرم پانی ہے، اسے نہا لے، لباس دیے، کھانا کھلایا، کہا آپ تو بڑے اچھے آدمی ہو، میں تو اس کی بات کر رہا ہوں جو برا ہے، کہا وہ میرا بابا ہے، وہ میرا بابا ہے، تمہیں کسی نے غلط طریقے سے کہا کہ اگر وہ گزرا برابر ایسی چیز ہوتی تو ہماری تربیت اس طرح نہ ہوتی۔ فیضان گرامی، امام حسن مجتبی، امام حسین علیہ السلام کی کریمی کا حال یہ تھا، کرامت کا عالم یہ تھا کہ امام حسین علیہ السلام سے جب کوئی مانگتا تھا تو آپ اپنے چہرے کو چھپا کر اس کو دیتے تھے، یعنی گھر کے اندر پردے میں سے اس کو دیتے تھے۔ آپ سے پوچھا کہ ابن رسول اللہ، پیسہ آپ اپنا پیسہ دے رہے ہیں، سامنے والے کو تو معلوم ہی ہے میں ان سے مانگ رہا ہوں۔ کہا کہ لیتے وقت جو انسان کے چہرے پہ ذلت کے آثار آتے ہیں، مجھے برداشت نہیں کہ میں بشر کے چہرے پہ وہ آثار دے، بشر کے چہرے پہ وہ میں آثار نہیں دیکھنا چاہتا جب وہ انسان کسی سے لیتے وقت شرمندہ ہوتا ہے۔ تو عزیزان گرامی، یہ صفات ہمارے ائمہ اطہار علیہ السلام کے رہی ہے، خدا بند منان ہماری نسلوں میں بھی نسلاً بعداً نسلاً اس بات کو جاری و ساری رکھے، اور ایسا نہیں ہے کہ مثلاً دینے سے انسان کے پاس کمی آ جاتی ہے، ایسا نہیں، یہ ہمارے اور آپ کے سوچنے کی بات ہے۔ یہ دنیا کے، یہ تو وہ لوگ ہیں نا کہ جو ہمیں بتاتے رہتے ہیں کہ ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا، بعض اوقات جو ہے تو مارکیٹنگ کے جھگڑے ہوتے ہیں۔ میرے پاس ایک مارکیٹنگ کا شخص آیا، آنے کے بعد کہنے لگا کہ سرکار آپ اگر ہماری کمپنی میں پیسہ انویسٹ کریں تو آپ سیو کریں گے۔ کبھی کیا سیو کریں گے؟ کہا کہ آپ سیونگ کریں گے، جیسے دیکھو کچھ ایئر لائنس پہلے فری تھا بیگیج، اب پیسے لگا دیے، اور وہ کہتے ہیں ہمارے ممبر بن جاؤ تو آپ $100 سیو کرو گے۔
ये $50 यानी वो हम उनको माफ कर देंगे, यानी लगा के वो मार्केटिंग का अपना सिस्टम चलाते हैं। मैंने कहा कि अगर मैं आपको पैसे ही दे दूंगा तो मेरे पास सेविंग क्या रहेगी, मेरे से पैसे आपके पास, फिर भी आप बताओ मैं कितना सेविंग कर सकता हूँ। कहने लगे आप ईयरली $2,000 सेव कर सकते हैं। उनसे कहा कि $2,000 तो बहुत कम है। कहा क्या मतलब? मैंने कहा मैं तो $2,000 रोज सेव करता हूँ। तो कहने लगा आपकी अर्निंग क्या है? मैंने कहा अर्निंग नहीं पूछो, मेरी सेविंग पूछो, $2,000 एवरी डे मैं सेव करता हूँ। तो कहने लगा कैसे? मैंने कहा मैं ट्रैफिक लाइट पर बड़ी एहतियात से गाड़ी चलाता हूँ, हर ट्रैफिक लाइट पे $200 सेव करता हूँ, और दिन भर में 10 ट्रैफिक लाइट में क्रॉस करता हूँ मेरे $2,000। मैं प्रॉमिस करता हूँ आप $100 की गैस डलवाइए, सारा दिन $10,000 सेव करेंगे। तो मुझसे कहने लगा आप मेरे साथ चलिए, आप यहाँ क्या कर रहे हैं, आप मेरे साथ मार्केटिंग में। तो लेकिन ये तो दुनिया है कि जो हमें चलाना बनाना चाहती है, ऐसा नहीं। खर्च करने से कभी जो है ये वहां होता है जो घर की टंकियां होती है कि पानी खर्च हुआ तो खत्म हो जाएगा, ये वहां नहीं होता जहाँ चश्मे होते हैं। आपने किसी चश्मे को सूखते नहीं देखा होगा जितना मसलन। और इसी वजह से ज़कात और खुमस का हमारे यहाँ रखा कि देखे जब पानी जमा होता तो उसमें बू आ जाती है, समझ रहे ना, लिहाजा आता रहे जाता रहे आता जाता रहे। ये पैसा है तो माल है किसी के लिए। ईरानी फारसी में एक मिसाल है, चीज के दिल ना दारत दिल ना बंदी, जिस चीज के दिल ही नहीं उससे दिल क्या लगा रहे, समझ रहे ना। तो इस माल और दौलत के लिए हम एक दूसरे के लिए एक दूसरे की कुछ नहीं करें तो अपने वाजिबात की अदायगी करें। उस वाजिबात की अदायगी से कम हम अपने अल्लाह अपने रसूल और अपने इमाम के सामने तो सुरखरु रहेंगे। सलावत पढ़े मोहम्मद वाला। करीमी के जरिए है करामत इंसान का एक जौहर है, करामत इंसान का कमाल है कि इंसान को सखी होना चाहिए, इंसान को कंजूस नहीं होना चाहिए। और उस करामत में जो और उसका जो सबसे बाला तरीन जो रुतबा और दर्जा है करामत का सखावत का वो है ईसार, उसे ईसार कहते हैं। ईसार उस ईसार को वो शख्स समझ ही नहीं सकता जो कई साल सखी ना रहा। ईसार को समझने के लिए सखी होना जरूरी। तो अभी तो लोग मरहले सखावत में नहीं आए हैं, फिर ईसार और कुर्बानियां ये किस तरह से इंसान समझ सकता है। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस ईसार के ईसार को अपने तमाम अस्हाब में इस तरह से जलवागर कर दिया था कि हर जात जो है करबला के मैदान में सखावत करामत और ईसार की मंजिल में सबसे बुलंद थी। लोग जो हैं ये तो कह देते हैं कि ठीक है आप पहले खाना है तो आप पहले खाना खा लीजिए, लेकिन ये बहुत कम कहते हुए नजर आएंगे नहीं मुझे पहले मैदान में जाने दी। ये ईसार जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इसको जो कमाल अता किया है, इस चीज़ को जो इंसान को बताया है, और वाकई वादा इमाम का ऐसा नहीं कि राय गया गया हो, समझ ना। वह ताबती लर्जो लतीफी हा दुफिन तुम, चौथे इमाम ने फरमाया कि अरे ना जान इसारा ने हुसैन जहाँ आप दफन हो गए वो जमीन चमक रही, वाकई ये जमीन चमक रही, समझ तो ये जमीन चमक रही। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तो ये ईसार का जो सिलसिला है ये अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम के हिस्से में आ गया। सखावत तो हो ही चुकी, सखावत करामत तो हो ही चुकी, ईसार सखावत वहां होती है जहां पर आपके पास है, और ईसार वहां होता है कि जहां आपके पास बहुत तंग दस्ती है। तंग दस्ती में दूसरों का लिहाज रखना, दूसरों का ख्याल रखना ये बड़ी बात है, इसको ईसार कहते हैं। और इसको खुदावंद आलम ने इसको बहुत बड़ी सनद दी है कि जो ईसार करते हैं दर हकीकत जन्नत उनका इंतजार कर रही है, जन्नत उन लोगों का इंतजार कर रही है कि जो ईसार करते हैं। अब ईसार के बहुत सारे नमूने हैं पेश किए जाते हैं, कुछ रिवायत में आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं कि जब इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब आपकी तबीयत नासाज हुई तो रसूल अल्लाह को पता चला इमाम हसन और इमाम हुसैन। बहुत से लोग मानने को तैयार नहीं होते कि वो बीमार कैसे हो सकते हैं। देखिए अगर हम इमामों का प्रोग्राम तय करेंगे तो फिर वो इमाम कैसे हो,
سمجھ رہے نا, ہم اپنے اعتبار سے سوچتے ہیں کہ جو کچھ ہو وہ میں جس طرح کا امام میں نے ذہن میں بنایا ہے ایسا ہی امام میرے ذہن میں, ایسا نہیں ہے ذہن گرامی, ایسا نہیں ہے. لیکن اس کے مقابلے میں بھی تو دیکھیے کہ مثلاً قرآن کی آیت آ رہی, سمجھ لینا بیمار ہو, خود رسول اللہ کے ہم وہ پڑھتے ہیں حدیث کے ساتھ پڑھتے ہیں نا کہ فاطمہ میں اپنے بدن میں ضعف محسوس کر رہا ہوں, اگر عالم اسلام کہے کہ واہ رسول اگر کمزور ہوا تو پھر کیا ہوگا, سمجھ لینا ایسا نہیں ہے. لیکن اس میں لفظوں میں بڑا بہت ہی زیادہ اعتدال, آپ نے کیا پڑھا بدنی ضعف کہ فاطمہ میرے میں اپنے بدن میں ضعف محسوس کر رہا ہوں. عربی میں انسان کی جو باڈی ہے اس کے دو نام ہیں, ایک جسد ایک بدن. جسد سر سے لے کے پیر تک کو کہتے ہیں اور بدن کندھے سے لے کے پیر تک کو کہتے ہیں, ٹاپ کو کہتے ہیں, کیونکہ بدن کا ضعف اور ہوتا ہے اور ذہن کا ضعف اور ہوتا ہے. دماغ کا ضعف, اگر کوئی کہے میں اپنے دماغ میں ضعف محسوس کر رہا ہوں تو وہ الگ چیز ہے, سمجھ لینا, کیونکہ نعوذ باللہ یہ تو خود رسول کے لیے تو ایسے حدیثیں بنا لی گئیں, ایسی روایتیں بنا لی گئیں کہ نعوذ باللہ کے بخار کی وجہ سے ایسا ہو گیا ہے. سمجھ, آپ کہیں کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں وہاں پہ بڑی بڑی اس کی ڈگری لگی رہیں کہ یہ پڑھا ہے یہ پڑھا ہے, تمام ڈگریاں نیچے لکھے کہ کبھی کبھی دوا کی جگہ زہر بھی لکھ دیتا ہے, تو آپ کتنے لوگ جائیں گے اس کے پاس, جائے گا تو وہ کبھی کبھی ابھی ابھی نہ ہو جائے, سمجھ رہے نہیں جائیں گے. تو پھر ایسا ہم رسول کے بارے میں ایسا کیسے سوچ سکتے ہیں کہ ایک ابا عظمت دین, اللہ کا لازوال قانون جو صبح قیامت تک چلنا ہے, اس شریعت کو لانے والے کے لیے نعوذ باللہ ہم اگر ایسا سوچ, نہیں, بخار اپنی ایک الگ چیز ہے. جب حسنین علیہ السلام کی طبیعت ناساز ہوئی تو رسالت معاب نے فرمایا کہ علی آپ کو اور فاطمہ کو کوئی نظر ماننی چاہیے. حسنین سے محبت کون نہیں کرتا تھا, امام علی نے نظر مانی, جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ نے نظر مانی, اور جو ہے جناب فضہ نے مانی, اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے مانی تھی. تو گھر کے افراد نے نظر مانی. اس کے بعد جب امام حسنین علیہ السلام جب شفا یاب ہوئے تو 3 دن تک روزے بھی رکھے گئے. اب روزوں کا عالم ہے, ملائے کائنات نے جو لا کر دیا, بیوی سیدہ نے اس کی روٹیاں بنائی, روٹی بنانے کے بعد ابھی کھانے کے لیے افطار کے لیے بیٹھے ہی تھے کہ کسی کی آواز آئے کہ میں اسیر ہوں, کوئی ہے جو اسیر کا پیٹ بھر دے. تو ایک نے نہیں بلکہ یہاں تک کہ حسنین چھوٹے بچے ہیں, انہوں نے بھی, ہمارے دونوں اماموں نے اپنی روٹیاں بھی سامنے رکھ دی, جناب امیر نے رکھ دی, فاطمہ زہرا نے رکھ دی, حسنین علیہ السلام اور فضہ نے بھی رکھ دی. اور اس کے بعد جو ہے اسیر کا پیٹ بھر دیا گیا, اس کے بعد دوسرے دن پھر روزہ, وہ پانی سے روزہ کھولا گیا, اور اس کے بعد جو ہے اگلے دن پھر روزہ رکھنا, رکھنے کے بعد پھر وہی عالم ہوا, کسی نے کہا کہ میں یتیم ہوں, کون ہے جو اس یتیم کا پیٹ بھرے, اور پھر اسی طریقے سے جو ہے ان کا پیٹ بھرا گیا, ان کو دیا گیا. تو جانے گرامی یہاں پر سخاوت نہیں کہتے ہیں اس کو, یہ ایثار ہے کہ تنگ دستی میں, کیونکہ ایک انسان صبح سے شام تک روزے سے ہے اور ایک روٹی اس کو ملنے والی ہے, اور وہ روٹی بھی جو ہے کسی اور کے آگے رکھ دی جائے, تو عزان گرامی اس کو ایثار کہتے ہیں جو سخاوت کا درجہ ہے. اور اسی طرح تیسرے دن بھی ہوا, ابھی اتنا ہونا ہی تھا کہ تیسرے دن بھی ہو گیا, جناب سیدہ جب امام حسن اور امام حسین کو لے کے رسالت معاف کے پاس گئی ہیں تو رسول اللہ نے دیکھا حسنین علیہ السلام کی پنڈیاں نرس گئی. جب پنڈیاں لرستے ہوئے دیکھا تو رسول خدا کے رسول نے سینے سے لگا لیا, فاطمہ میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں, کہا کہ جو خدا کو منظور ہے, اے رب کے رسول جو خدا کو منظور ہے, ابھی رسول رسالت میں آپ کی آنکھوں میں آنسو کا آنا تھا, جبریل امین آ گئے اور آنے کے بعد کہا کہ خدا کا رسول, اے خدا کے رسول, خدا بعد تحفہ سلام کے اس آیت کو ان کے لیے ہدیہ قرار دیتا ہے. تو اظہار گرامی صبح قیامت تک اس روٹی کا, نہ جانے دنیا کتنے لنگر کھلاتی ہے, کتنے کھانے کھلاتی ہے, لیکن خدا بند عالم اس ایثار کی قدر و منزلت کو رکھتا ہے, سمجھ لیں نا, شان کریم یہی ہے. اور یہی مولا کائنات نے کیا کہ جب وہ فقیر آیا اور آنے کے بعد مسلمانوں سے مانگا, کتنا مانگا, وہ جو بیٹھے تھے ان سے بھی مانگا ہوگا جو نماز پڑھ رہے تھے, تو آخر اتنا تھک گیا کہنے لگا کہ خدایا گواہ رہنا تیرے دربار سے خالی جا رہا ہوں. حالت رکوع میں اس کو جو ہے انگوٹھی دے دی گئی. اور اس انگوٹھی کے سلسلے میں بھی بیان ہوتا روایات میں, خود امام جعفر صادق علیہ السلام نے وہ انگوٹھی تھی کہ جو جناب سلیمان کو دی گئی, تو وہ جو ہے چرند اور پرند پہ حکومت کرنے لگ گئے تھے.
یعنی حضرت سلیمان کی حکومت انسانوں پہ، جناتوں پہ، چرند پہ، پرند پہ، سب پہ تھی، اور اس کی بنیاد اس انگوٹھی کو قرار دیا گیا تھا کہ خدا نے ان کو وہ انگوشتری دی تھی، مولا کائنات نے اس انگوٹھی کو، تو اللہ نے اس کو صدقہ نہیں مانا، اللہ نے اس کو جو ہے ان کے ڈونیشن نہیں مانا، بلکہ اس کو زکات کے نام سے، اور زکات مال کا 40th حصہ ہوتا ہے، یعنی معلوم یہ ہوا کہ مولا کائنات کے پاس ملک سلیمان جیسے 40 مملکتیں 40 مملکتیں تھیں کہ جس کو علی مرتضیٰ نے جو ہے حالت رکوع میں زکات کے عنوان سے دی، تو عنوان تو اللہ نے طے کیا، تو خدا بند عالم جو ہے عنوان کے ذریعے بیان کرنا چاہتا ہے کہ علی مرتضیٰ کی حکومت کو نہ دیکھنا، یہ تو میری رضا کے لیے جی رہا ہے، ورنہ یہ ٹھوکرے مارے، یہ نگاہیں کر دے تو یہ جو ہے بنا دے۔ تو مولا کائنات نے وہ جو ہے بہت سارے لوگ، کیونکہ کوفے میں جب آپ آئے تو آنے کے بعد بہت سارے لوگ جو تھے وہ الگ الگ طریقے سے سوال کرتے، تو مولا کائنات سے کہتے تھے کہ آپ ہمیں کوئی اپنے کمالات نہیں دکھاتے، آپ ہمیں اپنے معجزات نہیں دکھاتے۔ مولا کائنات نے معجزات کے سلسلے کو ختم کیا تو ایک مرتبہ کہا کہ دیکھو مجھے ڈر ہے کہ تم، مجھے خوف ہے کہ تم کافر نہ ہو جاؤ۔ تو کہنے لگے کہ کیسی باتیں کرتے ہیں، ہم تو آپ کے آس پاس رہتے ہیں، ہم نے رسول کی حدیثیں سنی، قرآن کی تلاوت کی۔ ایک مرتبہ مولا کائنات نے ان کو جمع کیا اور بہت ہی سخت ترین 125 مومن جمع کیے گئے، اور ان 125 کو جب کوفے سے باہر لے گئے مولا کائنات، لے جانے کے بعد کہا کہ دیکھو اب جو تم مجھ سے چاہ رہے ہو میں اس کو کر کے دکھا رہا ہوں، لیکن وعدہ کرو کہ تم کفر کی منزلوں میں نہیں جاؤ گے۔ انہوں نے کہا کہ علی کیسے ہو سکتا ہے، ہمارا تو ایمان اور بالا ہو جائے گا۔ مولا کائنات نے کہا کہ زمین کو دیکھو میری نگاہوں سے، جب زمین کو دیکھا تو خاک کے ذرات جو ہے لال و جواہر اور ہیرے جواہرات میں بدل گئے تھے۔ ایک مرتبہ انہوں نے علی مرتضیٰ کو چھوڑا اور کہا کہ اس کو اٹھانا نہیں، خبردار اس کو اٹھانا نہیں، کوئی علی مرتضیٰ کی آواز نہیں سن رہا، ہر انسان اپنے دامن میں ان کو بھرنا شروع کیا سوائے بھی سمیت تم مار کے۔ مولا کائنات کا حکم تھا تو کہا کہ میزم تم نے نہیں اٹھایا، کہا مولا جس کو آپ نے منع کیا پھر اس کی قیمت نہیں رہ جاتی، اس کی قیمت نہیں رہ جاتی، کہ جس کی وجہ سے، اور میزم تمار وہ واحد مولا کے چاہنے والے ہیں کہ جن کو کہا کہ میزم یہاں پر اس درخت کے اوپر چھوٹا سا پودا تھا، کہ میزم تم اس درخت پہ سولی پہ چڑھایا جائے گا، کہا وجہ کیا ہوگی، کہا میری محبت، میزم تمار ہر روز اس میں پانی ڈال دیتے، اگر کوئی اور ہوتا تو اس کو سوکھ کے جلدی سوکھے اور برابر ہو تو اس کو کاٹ دینی۔ فراز دار سے میسم بیان دیتے ہیں، رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں، چار مصرے یاد ہے کہ نہ چھیڑ مجھ کو اسی میں تیری بھلائی ہے، غم حیات علی تک میری رسائی ہے، فراز دار ہے میسم ہے اور ثنا علی، چلو چلے وہاں محفل سجی سجائی۔ نگرامی یہ وہ ہے کہ جنہوں نے اپنی زبان دے کر، اپنی جان دے کر اس حق کے ولی کو بچایا، اس حق کے ولی کی بات کو ہم تک پہنچایا۔ ایزا نگرامی مولا کائنات نے کہا کہ دیکھو میں نے تم سے کہا تھا کہ تم ولایت سے تم گمراہ ہو جاؤ گے، ولی کا کہنا نہیں مانو گے، خدا کے رسول کے جانشین کا کہنا نہیں مانو گے۔ تو ایزا نگرامی بہت ساری ایسی چیزیں تھیں کہ جب دولت ملتی ہے تو انسان کی آنکھوں پہ پٹی بن جاتی ہے۔ ہمیں ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ خدایا مجھے یا تو دولت نہ دے، اور اگر دے تو اس کو سنبھالنے کی طاقت دے، کہ میں اپنے دور کو، میں نے کل آپ کی خدمت میں کہی امام کی دعا کہ مجھے میری دولت، میرے رزق کو اتنی دور نہ کر دے کہ میں تجھ سے دور ہو جاؤں۔ صلوات جو مثالیں پیش کی ہیں، اہل بیت اطہار علیہ السلام نے جو ایثار کی مثالیں پیش کی ہیں اس کو دنیا آج تک مانتی ہے، اور ائمہ اطہار علیہ السلام کے جناب سیدہ سے ایک مرتبہ حضرت ابو الحسن نے پوچھا کہ فاطمہ آج تک آپ نے مجھ سے کوئی فرمائش نہیں کی۔ دیکھیں آج جو دنیا میں آپس میں گھر ٹوٹ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ بہت زیادہ ڈیورسز ہو رہی ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ غلط لوگوں کے غلط مشورے، سمجھے نا، اور بے جا توقعات کا مطالبہ کرنا اور اس کا پورا نہ ہونے پر۔ ہم
پیروکار اہل بیت اطہار علیہ السلام ہیں. حضرت امیر پوچھ رہے ہیں اپنی زوجہ سے, نبی کی بیٹی سے, سمجھ رہے نا, نبی کی بیٹی سے پوچھ رہے ہیں. اور جناب سیدہ کو یہ نہ سمجھے کہ پیوند لگے تو کیا ہوگا, یہ اس ماں کی بیٹی ہے کہ جس کی دولت سے اسلام پالا ہے. سمجھ نا, ایسا نہیں ہے کہ اگر مثلا باپ کی طرف سے, باپ کی طرف سے تو عہدہ رسالت تھا, عہدہ تھا, نبی کی بیٹی ہونا ایک فخر کی بات تھا. سمجھ رہے نا, کیونکہ اس بات کو معاویہ نے بھی کہا ہے کہ علی کو کوئی فضیلت نہ ملتی اگر یہی بہت اس کی فضیلت, ان کی فضیلت کی کافی تھا کہ رسول نے اپنی بیٹی دے دی. اگر یہ ایک فضیلت مل جائے تو دنیا کا سب سے بڑا, تو گھوڑے انسیا, حور الانسیا کے نام جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ, اس باپ کی بیٹی کی جو رسالت معاب ہے, خاتم النبین ہے اور حق ولی کی زوجہ ہے, اور کوئی تمنا نہیں. ایک مرتبہ کہا کہ فاطمہ آپ آج تک آپ نے مجھ سے کوئی فرمائش نہیں کی, کوئی خواہش نہیں کی. کہا علی کبھی آپ نے موقع ہی نہیں دیا مجھے اس بات کا. ایسا نہیں ہے کہ مثلاً اگر ایسا ہوتا تو مولا کائنات پوچھتے ہی کیوں کہ کبھی فرمائش نہیں کی. اور ایسا تھا ہی نہیں کہ جہاں پر فاقے پہ فاقے ہوتے ہوں, جہاں پر دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کیا جاتا ہو, علی مرتضیٰ کے نام. سمجھ رہے نا, کرامت کا عالم یہ تھا کہ تاریخ لکھتی ہے کہ حضرت رسالت معاب نے 23 سال میں کبھی 3 دن پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا. 23 سال میں جب سے مبعوث بے رسالت ہوئے تھے تب سے لے کے وفات تک رسالت معاب نے 3 راتوں میں بھی پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا. اور یہی حال حضرت امیر کا ہوتا ہے کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے, کیونکہ یہ بہت ساری چیزیں جو انسان کے سمجھ میں نہیں آتی, سمجھ میں نہیں آتی انسان کے, لیکن آپ اندازہ لگا لیں کس طریقے سے. کہا کہ ابو الحسن آپ نے کبھی موقع ہی نہیں دیا. کہا پھر بھی فاطمہ آج علی مرتضیٰ تم سے پوچھ رہا ہے کہ کوئی خواہش ہو تو بیان. کہا کہ علی میرا انار کھانے کا دل کر رہا ہے, فصل نہیں, انار کی فصل نہیں ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ ہمارے اور آپ کی خواہشات کے لیے جو جو اسٹوریج ہوتے ہیں, ایسا کچھ نہیں تھا اس زمانے میں. لیکن علی نے یہ نہیں کہا کہ فاطمہ آپ نے خواہش کی ہے, یہ تو فصل بھی نہیں ہے, کہاں ملے گا, کوئی آرگیومنٹ نہیں. کہا کہ اگر بنت رسول نے کہا ہے تو مدینے میں انار ضرور ملے گا. ملائکہ کائنات نکلے اور جانے کے بعد تمام بازارات کو جو کی یہ چیزیں, تو ایک یہودی کے یہاں پر اس نے کہا کہ حضرت امیر میری گردن پہ آپ کا کچھ حق ہے, آپ نے میرے لیے میری مدد کی تھی, میرے کام کیے تھے, اس کی اجرت بھی آج تک آپ نے نہیں لی, آپ کوئی کام ہو تو مجھے بتاؤ. حضرت امیر نے پوچھا کہ کوئی انار ہے تمہارے پاس؟ کہا میرے پاس ایک انار ہے. حضرت امیر نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں نے اس کو اپنی اجرت قرار دیا, وہ انار تو مجھے دے دو. وہ انار لے کر ابھی چل ہی رہے تھے, جو حضرت علی انار لے کے چل رہے تھے, دیکھا کہ ایک بیمار کرا رہا ہے راستے میں بیٹھا ہوا, ایک بھکاری کہہ رہا ہے. کہا کہ علی میں بہت بھوکا ہوں. علی مرتضیٰ نے اس انار کے 2 ٹکڑے کیے, ایک انار کو اس کے منہ میں نچوڑ دیا. اس کی طبیعت سنبھلی, اس نے کہا کہ علی آدھا بھی مجھے دے دو. علی نے آدھا انار بھی اس کے منہ میں نچوڑ دیا اور دامن جھاڑ کے چلے گئے. عزیزان گرامی, اب آپ اندازہ لگائیے, ہمارے گھروں میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یا بیوی شوہر سے خواہش کر دے یا شوہر بیوی سے کسی چیز کا مطالبہ کر دے, تو پھر امتحاناً پوچھتا ہے کہ کیا ہوا, کہ کیا ہوا, آج تو بڑے آپ ہو گئے تھے ہمیں. لیکن نبی کی بیٹی نے پلٹ کے نہیں پوچھا کہ علی آپ نے ایسا نہیں کیا, کہ علی آپ تو انار کا وعدہ کر کے گئے. خاموشی کے ساتھ آپ گھر میں آئے, جناب فاطمہ نے جس طرح سے آپ کا استقبال کرتی تھی کرتی رہی, اور اس کے بعد علی کے ہاتھ میں تو کچھ نہیں تھا. اس کے بعد کہا کہ ابو الحسن آپ نے بڑے لذیذ انار ہمارے لیے قمبر کے ہاتھ بھیجے, اس کی میں بہت اور پھر وہ انار کی جو کہ اس ریڈیس میں پائے بھی نہیں جاتے تھے, اس علاقے میں پائے نہیں جاتے تھے. کہا کہ قمبر تو پورے وقت میرے ساتھ تھا اور اس کے بعد میں نے اس کو کام سے بھیجا ہوا ہے. لیکن حضرت امیر سمجھ گئے کہ یہ اس قربانیوں کا نتیجہ ہے, سوائے اللہ کی ذات کے اتنے تازہ انار کوئی نہیں بھیج سکتا. ذرا گرامی ان تمام چیزوں کا, جناب مریم کے ساتھ یہی تھا, جناب مریم کو جو نظر کر دیا گیا تھا, اور جب نظر کر دیا گیا تھا تو آپ وہاں پہ رہتی تھی بیت المقدس میں. بیت المقدس میں ان کی ایک روٹی بن کے جاتی تھی, ان کی والدہ جناب حنا جو تھی وہ ایک روٹی بنا کر ان کے لیے بھیجتی تھی. وہاں پر کیا ہوتا تھا اس زمانے میں, جب کوئی لا علاج بیماری میں مبتلا ہو جاتا تھا تو اس کو بستی سے نکال کے باہر پھینک دیتے تھے,
باہر پھینک دیتے تھے بیماروں کو. اب ایسا ہی بیمار ظاہر سی بات ہے مرنے سے پہلے تو انسان کو جو ضرورت ہوتی ہے وہ چاہتا ہے بھوک, تو وہ خواتین کیا کرتی تھیں وہاں پہ بیت المقدس کی طرف چلی جاتی تھی. جناب مریم جب روٹی کھانا ہی شروع کرتی تھی تو وہ بھوک کا اظہار کرتی تھی, حضرت مریم ان کو وہ روٹی دے دیتی تھی اور وہ شفا یاب ہو جاتی تھی. جب وہ دیکھا کہ یہ تو لا علاج مرض میں مبتلا تھی اور شفا یاب ہو کر یہ آ رہی ہیں, تو پھر دیکھتے دیکھتے جو ہے بستی کے تمام مریض جو ہے جناب مریم کی اس روٹی کے لیے جانے لگے. حضرت مریم وہ ایک ایک ٹکڑا ایک ایک ٹکڑا, کبھی جناب مریم نے ہی نہیں سوچا, جناب یحییٰ جناب زکریہ نے کہا بھی کہ مریم آپ کے لیے یہ کھانا آتا ہے آپ کیسے کام چلاتی ہیں, کہا کہ اس کے بعد خاموش ہو گئی. جب آپ کے ان کے مسلے پر گئے تو کیا جا کر دیکھا کہ وہ پھل جو 100 مائل کے ریڈیس میں نہیں پائے جاتے تھے وہ تر و تازہ پھل, کہا کہ مریم یہ کہاں سے آیا, کہا ہذا من فضل ربی. فیضان گرامی کہ ایسا نہیں ہے کہ یہ داستان مسلمانوں کی بنائی ہوئی ہے, یہ داستانیں دوسری کتابوں میں بھی موجود ہیں. یہ تمام کے تمام کے خدا بند عالم جو درخت پہ لگا سکتا ہے وہ بھیج بھی سکتا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام سے ایک شخص نے یہی کہا کہ مولا فرزند رسول کیسے انسان کو اللہ رزق پہنچا سکتا ہے, کیسے اس کو رزق پہنچا سکتا ہے, اگر میں کسی کو کمرے میں بند کر دوں تالا لگا دوں تو اس کا رزق کیسے آئے گا, سوال نہیں ہوتا اس کا رزق آئے گا. تو رزق تو ہم فزیکل روٹی کو سمجھ رہے ہیں, رزق کے معنی ہی دوسرے, سمجھنے نا. تو امام نے فرمایا کہ اچھا بتاؤ وہ بند تالے میں اس کو موت آ سکتی ہے, کہاں آ سکتی ہے, کہاں جہاں سے موت آئے گی وہاں سے رزق آئے گا, جہاں سے موت آئے گا. اپنی مخلوق کا کس درجہ وہ رکھتا ہے خیال, رزق پتھر میں بھی کیڑے کو خدا دیتا ہے. بھوک سے مرتا ہے انسان غلط ہے شکوا, رزق پتھر میں بھی کیڑے کو خدا دیتا ہے. تو اس کی شان کریم ہی ہے, وہ خود سخی ہے وہ کریم ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ انسان اس کمال بشریت کمال انسانیت سے متصف ہو. لہذا یہ تمام کی تمام شان ہے, اور یہ تمام کی تمام ایثار اور قربانیاں اور سخاوت جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ نے اپنی بیٹیوں میں ڈالی. جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, آپ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی بیٹی ہے. جناب فاطمہ کے تعارف جب کرایا جاتا ہے تو دو جملوں میں ہوتا ہے کہ فاطمہ اس ماں کی بیٹی ہے جو بنا دین اسلام ہے, اور فاطمہ اس بیٹی کی ماں ہے جو بقائے دین اسلام ہے. جناب زینب کا جو تعارف کرایا جاتا ہے جناب فاطمہ کا, کہ جناب زینب مستر نے جو ایثار کا سلسلہ جناب زینب کلیا مقام نے دیا ہے اس تک انسان پہنچ نہیں سکتا, بے شک. اس مقام تک انسان پہنچ ہی نہیں سکتا. جناب زینب کلیا مقام نے جب عقد ہو رہا ہے تو جناب عبداللہ سے عقد کی شرط رکھی کہ عبداللہ میرے عقد کی شرط یہ ہے کہ میں وہیں رہوں گی جہاں حسین رہیں گے, میں شہر نہیں چھوڑوں گا, میں حسین کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا. عبداللہ نے کہا کہ فرزند بنت عم, میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آپ کی شرط کو میں پورا کروں گا, جس شہر میں حسین رہے گا اس شہر میں میں بھی رہوں گا, اور آپ کم سے کم آپ کو میں جانے سے نہیں روکوں گا. آپ نے پہلے دن ہی اپنے عقد میں اس شرط کو رکھا تھا, اور اس کے بعد تاریخ لکھتی بھی ہے کہ جب جناب زینب اولیاء مقام رخصت ہو کر جناب عبداللہ کے گھر آ گئی تو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا خواب میں فضا کے آتی اور آ کے کہتی ہے فضا جلدی کر حسین کو لے کے زینب کے گھر پہنچ جا, میری بیٹی کو ایک دن پورا ہو گیا ہے کہ اس نے حسین کو نہیں دیکھا, اس کی طبیعت غیر ہے. عزیزان گرامی جو بہن اپنے ماں جائے کو اگر ایک دن نہ دیکھے تو اس کی طبیعت ناساز ہو جائے پریشان ہو جائے. عزیزان گرامی زینب اولیاء مقام نے ایثار اور قربانی کا وہ مظاہرہ کیا جب امام حسین علیہ السلام نے مدینہ کو چھوڑنا چاہا. جناب عبداللہ کی طبیعت ناساز تھی, آپ کے دو بیٹے تھے, کہا کہ عبداللہ ایک بیٹے کو میں اپنے ہمراہ لیے جا رہی ہوں, ایک بیٹا تمہارے پاس رہے گا. ایک بیٹے کو چھوڑ کر چلے گئے اور ایک بیٹے کو اپنے ساتھ لے کر آ گئی. اس کے بعد تاریخ لکھتی ہے کہ کچھ ہی وقت گزرا تھا کہ جناب عبداللہ نے اپنے اس دوسرے بیٹے کو بھی بھیج دیا, کہا کہ زینب میں نہیں چاہتا ہوں نہ محمد میں جدائی ہو, تم تو اپنے بھائی کے لیے قربانی کا سلسلہ لے گئی لیکن میری طرف سے کون رسول کے فرزند کی جو ہے حمایت کرے گا, لہٰذا
دونوں فرزندوں کو لے کے جناب زینب اولیاء مقام آ گئی. آپ نے جناب علی اکبر کو پالا تھا, جناب علی اصغر کو پالا تھا, لیکن بالخصوص جناب علی اکبر سے جو نسبت تھی امام حسین علیہ السلام کے بچوں سے, جو زینب اولیاء مقام کو محبت تھی. ہاں عزیزان گرامی, جناب زینب اولیاء مقام وہ تمام مراحل کہہ رہی تھی یہ زینب اون سے محمد سے تم فدائے اکبر ہو, میں نے نظر مانی ہے. عزیزان گرامی تاریخ لکھتی ہے کہ کربلا میں جو امام حسین علیہ السلام کے جانسار تھے وہ تین طرح کے تھے. ایک وہ تھے کہ جو کربلا میں دشمنوں کی طرف سے ٹوٹ کے حسین کی طرف آئے تھے, دوسرے وہ تھے کہ جو امام کے ہمراہ آئے تھے لیکن وہ غیر بنی ہاشم تھے, بنی ہاشم سے نہیں تھے, اصحاب تھے, چاہنے والے تھے. اور ایسے ایسے صحابی تھے, ایسے ایسے صحابی تھے, اس میں امام حسین کا ایک صحابی تو ایسا تھا کہ جس کا ایک ہاتھ اور ایک پیر کٹ چکا تھا جنگ میں مولا کائنات کی رکاب, اور اس نے اپنے آپ کو چھپا لیا تھا کہ اس سے پہلے مجھے موت نہ آ جائے کہ میں حسین کی نصرت کو نہ پہنچ سکوں, اور وہ ایک ہاتھ کٹے ہوئے ہاتھ اور ایک کٹے ہوئے پیر کے ساتھ کربلا میں پہنچا اور امام پر جانثار ہوا. اس نے یہی تو کہا کہ فرزند رسول میری محتاجی کو آپ, میری محتاجی ہے کہ آپ مجھے ایک مرتبہ گھوڑے پہ سوار کر دیں, پھر میں ان کو بتاؤں گا کہ میرے آقا پر حملہ کرنے والوں سے میں کیسے بدلہ لیتا ہوں. فرزند گرامی اصحاب حسینی میں پہلے ان لوگوں نے یہ طے کیا تھا کہ حسین ہم آپ سے ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں کہ پہلے ہم شہید ہوں گے, چونکہ ہم یہاں پر اس بات کی وجہ بنے ہیں کہ آپ نرغے آدھا میں گر گئے. جناب حر نے یہی کہا, ان کے غلام نے, ان کے بیٹے نے, ان کے بھائی نے, اور اس کے علاوہ وہ اصحاب جو امام کی طرف آئے تھے. اس کے بعد اصحاب حسین جو عمرہ آئے تھے انہوں نے اپنی قربانیاں پیش کی. اس کے بعد جب انصار کا اقارب کا جب سلسلہ شروع ہوا ہے تو ان میں سب سے پہلی جو قربانی دی گئی ہے وہ اون محمد کی دی گئی. زینب اولیاء مقام دونوں بچوں کے ہاتھ پکڑ کر آئی, اے میرے ماں جائے میں چاہتی ہوں کہ اون محمد کو علی اکبر پہ قربان کر دوں. ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ بہن یہ عبداللہ کی نشانیاں ہیں, یہ دو فرزند ہیں تمہارے. اگر فرزندان کے اعتبار سے دیکھا جائے, فرزندان کے اعتبار سے دیکھا جائے تو زینب اولیاء مقام کی تو پوری نسل کربلا میں شہید ہو گئی. دو بیٹے ہیں اور دونوں ہی شہراہ حق میں شہید. یہ ایثار کا کہ اپنے بیٹوں کو قربان کر رہی ہے جناب زینب اولیاء مقام نے. ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام نے جب شب عاشور تلایا کیا اور خیموں کا جائزہ لیا تو کیا دیکھا کہ زینب اولیاء مقام سے دونوں بچے کہہ رہے ہیں مادر گرامی صرف آپ ہمیں اجازت دلوا دینا, ہم باموں پہ اپنی جانساری کو ثابت کریں گے کہ ہم اپنے بابا عبداللہ کی قربانی کی طرف سے قربانی دیں گے. کہتا ہے مادر گرامی میں آپ کی طرف سے قربانی دوں گا. وہ وقت آیا کہ زینب اولیاء مقام ان دونوں بچوں کے ہاتھ پکڑ کر امام حسین کی خدمت میں لائی, اے میرے ماں جائے مجھے میری ماں کے سامنے سرخرو کر دے, میرے ماں جائے, اے بھیا حسین یہ دشمن آپ کو ماں کے نام سے پکار رہے ہیں, میرے لالو کو اجازت دو کہ جائے اور میدان قتال میں یہ اپنے خون کو بہائے اور میں سرخ ہو جاؤں, اور یہ اس طریقے سے اپنے امام کی نصرت کریں. امام حسین علیہ السلام نے دونوں بچوں کو اپنے سینے سے لگایا, اور اس کے بعد ایک کو جناب عباس نے, ایک کو جناب امام حسین نے گھوڑوں پر سوار کیا. دونوں بھائی چلے اور اس طرح سے جنگ کر رہے تھے کہ رج سے اس طرح سے پڑا جا رہا تھا کہ جناب عبداللہ کی شجاعت کے تیور بتا رہے تھے, ارے جو نہیں جانتا ہے جان لے ہم عبداللہ ابن جعفر تیار کے بیٹے اور جناب جعفر تیار کے پوتے اور علی مرتضیٰ کے نواسے ہیں, ہم عباس کے شاگرد ہیں, ہم سنین کے بھانجے ہیں, ارے رشد کو بڑے خوبصورتی سے پڑھتے جا رہے ہیں. ایک بھائی پہ حملہ ہوتا ہے دوسرا بھائی اس کی مدد کو آتا ہے, دوسرے پہ حملہ ہوتا ہے ایک بھائی اور اس کی مدد کو آتا ہے. عزیزان گرامی ایک مرتبہ ارے دشمنوں نے ہیلا گری اور مکاری کی, محمد کو گھیرتے ہوئے ارے خیام حسینی سے بہت دور لے گئے. ایک مرتبہ جب دونوں بھائی جدا ہو گئے ایک دوسرے
دوسرے کی آواز نہ سن سکے. ارے محمد نے اپنے بھائی کی مدد کے لیے قدم بڑھائے. ایک مرتبہ کیا دیکھا, ارے محمد دنیا سے جا چکے تھے, کہا کہ بھیا اگر مادر گرامی تک پہنچ جاؤ تو بتا دینا میں نے اپنے وعدے کو وفا کر دیا. اے مادر گرامی, میری ماں نے یہ کہا تھا, آپ نے کہا تھا نا کہ اگر فرات کی طرف جاؤ تو پانی کا رخ نہ کرنا, یہ خیال رہے کہ سکینہ پیاسی ہے, علی اصغر پیاسے ہیں. جزاکم ربکم خیر الجزا, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم آل محمد کے. ایک مرتبہ محمد شہید ہو گئے, اور زخمی ہو گئے, آواز دی اے مامو اے میرے آقا میری مدد کو آؤ. ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام زخمی اون کو اپنے ساتھ لے کر خیمے میں آئے, ابھی جان رمق باقی ہے. ایک مرتبہ جب ماں کو دیکھا کہ سجدہ شکر ادا کر رہی ہے, کہا مادر گرامی میں جانتا ہوں آپ شکر کا سجدہ ادا کر رہی ہے, لیکن ایک امانت بھیا کی میرے پاس ہے, ذرا ہو سکے تو سن لو. زینب نے سر کو اٹھایا اور نے کہا مادر گرامی ارے بھیا فرات کے کنارے ضرور مارا گیا, لیکن یہ تھا کہ ارے پیاسا دنیا سے سدارہ ہے, کیا آپ ہم سے راضی ہیں؟ زینب نے ایک مرتبہ اشارہ کیا, ہاں میرے لال, ارے تم نے مجھے میری ماں کے سامنے سرخرو کر دیا. اور کی جان قفص انصری سے پرواز کر گئی, تمام بیویوں نے نوحہ کیا, زینب نے اپنے لالوں کا ماتم نہ کیا. ارے شام پہنچ گئی, شام میں بھی ماتم نہ کیا. اب جو زینب واپس مدینے آئی اور اپنے گھر میں آئی اور نہ محمد کے مسلح نظر آئے, ان کے لباس نظر آئے, ایک مرتبہ دونوں لباسوں کو سینے سے لگا لیا. اے انا محمد یہ نہ سمجھنا میں تم سے محبت نہیں کرتی, ارے میں تمہیں علی اکبر پہ قربان کر. ماتم حسین.